Hello students, it's me Aisha Parvez. Today topic of my class is History of English. This lecture is going to be very important. इंग्लिश लिटरेचर से पहले आपको थोड़ी सी इंग्लिश की लैंग्वेज की जो हिस्ट्री है उसका पता होना चाहिए। सबसे पहले इंग्लिश में टाइम टू टाइम जो चेंज आए वो हम देखते हैं। जो इंडो यूरोपियन एज है, जर्मन ओल्ड भी इसे बोलते हैं। जब इंडो यूरोपियन पीरियड था तब इंग्लैंड में केल्ट्स लैंग्वेज बोली जाती थी एंड रोमन। एंग्लो सैक्सन से पहले लैटिन भी जो है वो ये लैंग्वेज बोलते थे। जब ओल्ड इंग्लिश पीरियड था तब एंग्लो जो सैक्सन हैं इंग्लैंड आने के बाद जो ज़ुबान बोलते थे वो उनकी ओल्ड इंग्लिश लैंग्वेज थी। तो जो एंग्लो सैक्सन जो इंग्लैंड जब आते हैं तो उसके बाद उनकी जो ज़ुबान थी वो उस टाइम जो बोल रहे थे वो ओल्ड इंग्लिश थी। देन नॉर्मन कंक्वेस्ट हुआ, उसमें मिडल इंग्लिश लैंग्वेज जो है वो डेवलप हुई। फिर रेनेसा में एज जो है इसमें अर्ली मॉडर्न एज डेवलप होती है एंड इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन में इंग्लिश जो है वो लेट मॉडर्न डेवलप हुई एंड लास्ट में इंग्लिश ऑफ टुडे जो अब ज़ुबान बोली जाती है उसको जो है वो अब जो डेवलप हुई है, जो आजकल हम लोग बोल रहे हैं, जो सुन रहे हैं, तो इंग्लिश इज़ गोइंग टू बी अ वेरी इम्पोर्टेंट लैंग्वेज एंड इंटरनेशनल लैंग्वेज का दर्जा जो है वो इंग्लिश लैंग्वेज रखती है। तो इसकी अगर हिस्ट्री की बात करें तो ये केल्ट्स रोमन जो है उससे पहले उनसे स्टार्ट होती है। फिर जो एंग्लो सैक्सन ज्यूट्स हैं उनके बाद रोमन फ्रेंच मिडल एज इंग्लिश का पीरियड है जिसमें इंग्लिश लैंग्वेज जो है वो स्टेप बाय स्टेप जो है इसकी काफ़ी सारी स्टेजेस जो है वो हिस्ट्री में देखने को मिलती हैं। तो अब हम देखते हैं कि इंग्लिश लैंग्वेज जो वर्ड है उसकी जो हिस्ट्री। तो इंग्लिश में जो है हमें मुख्तलिफ़ ज़बानों के वर्ड्स मिलते हैं। इंग्लिश इज़ अ मिक्सचर ऑफ डिफरेंट लैंग्वेजेस, फॉर एग्जांपल लैटिन, जर्मन एंड फ्रेंच। इंग्लिश लैंग्वेज जो है वो इन दिस डेज़ मैड्रिन चाइनीज़ के बाद पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली ज़ुबान है। इंग्लिश लैंग्वेज इज़ अ मिक्सचर ऑफ डिफरेंट लैंग्वेजेस। इसमें बहुत सारी ज़ुबानों के वर्ड्स देखने को मिलते हैं लाइक लैटिन, ग्रीक एंड फ्रेंच। इसमें सबसे ज़्यादा वर्ड्स जो हैं वो लैटिन लैंग्वेज के हैं, मतलब जो लातीनी ज़ुबान है उसके हैं। हालांकि लातीनी जो ज़ुबान है, जो लैटिन लैंग्वेज है, आजकल बहुत कम सुनने को मिलती है, बहुत कम बोली जाती है। फिर भी बहुत ज़्यादा इसका इन्फ्लुएंस है बहुत सारी ज़ुबानों में। तो अब भी अगर हम देखें तो लैटिन बहुत रेयर जो है वो देखने को, जो सुनने को मिलती है, लेकिन फिर भी इंग्लिश लैंग्वेज पर लैटिन का बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस है। इट इज़ वेरी फ्लेक्सिबल एंड ओपन लैंग्वेज, क्योंकि हर जगह जो है बोली जाने वाली ज़ुबान जो है वो इंग्लिश लैंग्वेज है और इसमें बहुत सारे वर्ड्स शामिल हैं। और इसके अलावा जो इसमें जो दूसरी ज़ुबानें हैं लाइक ग्रीक हो गया एंड अदर लैंग्वेजेस इसमें शामिल हैं। तो इसके अलावा जर्मन एंड फ्रेंच लैंग्वेजेस का भी इंग्लिश लैंग्वेज पर बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस हैं। तो इंग्लिश लैंग्वेज की अगर बात करें तो इसमें डिफरेंट जो ज़ुबानें हैं उनके वर्ड्स शामिल हैं और इट इज़ यूज़ फॉर डिफरेंट काइंड ऑफ कम्युनिकेशन। तो कम्युनिकेशन जो आज पूरी दुनिया में ऑल ओवर द वर्ल्ड जो कम्युनिकेशन का जो मेन लैंग्वेज है वो इंग्लिश लैंग्वेज है। अगर आप देखें तो हर जगह ऑफिस में और कंप्यूटर की लैंग्वेज भी इंग्लिश है, तो बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स हैं वो इंग्लिश लैंग्वेज में होते हैं। तो इंग्लिश जो है वो अब इंटरनेशनल लैंग्वेज का जो दर्जा है वो इंग्लिश लैंग्वेज को मिला हुआ है। तो कम्युनिकेशन का जो बेस्ट कम्युनिकेशन लैंग्वेज है, जो हर जगह समझी जाने वाली ज़ुबान है, वो इंग्लिश लैंग्वेज है। ग्रेट नंबर ऑफ़ वर्ड्स एंटर्ड इंग्लिश फ्रॉम लैटिन, ग्रीक, अर्ली जर्मन लैंग्वेजेस एंड फ्रेंच। तो मैंने पहले भी बताया कि इसके अलावा जो जर्मन और फ्रेंच लैंग्वेजेस का जो इंग्लिश पर बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस है। तो ग्रेजुअली द लैंग्वेज इज़ डेवलप, तो इस तरीके से जो है वो लैंग्वेज जो है इंग्लिश लैंग्वेज है वो डेवलप होती है। तो इसके अलावा जो है वो फ्लेक्सिबल है, हर जगह हर कंट्री में ऑल ओवर द वर्ल्ड जो है कम्युनिकेशन की किसी भी टाइप के लिए इस लैंग्वेज का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होता है।
ہسٹری آف انگلش لینگویج. ہسٹری آف انگلش لینگویج کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو اینگلو سیکسن جو بربر قبیلے میں رہتے تھے 15th اینڈ 16th سینچری میں انگلینڈ آئے. دین دے یوز ڈفرنٹ لینگویجز اینڈ انگلش واز ون آف دیٹ لینگویجز بٹ اٹ واز ٹوٹلی ڈفرینٹ فرام ٹوڈیز انگلش. تو اینگلو جو بربر قبیلے میں رہتے تھے جو لوگ جو اینگلو سیکسن ہیں وہ انگلینڈ جب آتے ہیں 15 اور 16 سینچری میں تو اس وقت وہ ڈفرینٹ زبانیں بولتے تھے اور ان زبانوں میں سے ایک لینگویج انگلش بھی تھی. لیکن وہ جو انگلش تھی وہ یہ انگلش نہیں تھی جو آج کل ہم بولتے ہیں. تو تب جو ہے وہ کیونکہ ابھی انگلش جو ہے وہ ڈیولپ ہوتی گئی ڈیولپ ہوتے ہوتے اب آج کل جو بولی جاتی ہے یہ مکسچر ہے ڈفرینٹ لینگویجز کا اور اٹ از ویری فلیکسیبل لینگویج. تو جب اینگلو سیکسن انگلینڈ میں تھے تو انگلش جو ہے وہ اولڈ انگلش بولتے تھے. مطلب جب وہ انگلینڈ میں رہتے تھے تو اس وقت جو ان کی زبان تھی وہ اولڈ انگلش تھی. ان کے آنے سے پہلے جو ہے وہ وہاں پہ ڈومیننس تھا جو رومن ڈومیننس تھا تب وہاں لیٹن لینگویج بولی جاتی تھی انگلینڈ میں. تو اینگلو سیکسن جو قبیلہ ہے اس کے آنے سے پہلے انگلینڈ میں جو رومن ڈومیننس تھا اس ٹائم جو ان کی جو لینگویج تھی جو ان کی بولی جانے والی جو نیٹیو لینگویج تھی وہ لیٹن زبان تھی. اور جو بائبل ہے ہولی بک ہے انگلینڈ کی تو اس میں وہ بھی لیٹن لینگویج میں لکھی گئی تھی. تو جیسے ہی انگلش لینگویج کا انٹروڈکشن جو ہے وہ انٹروڈیوس ہوتی ہے وہاں پہ تو اس کے بعد انگلش لینگویج میں بائبل کو ٹرانسلیٹ کروایا گیا تھا. پھر نارمن کنکویسٹ ہوا اس تھا تو وہ جو کہ 1066 ٹو 15th سینچری میں نارمن کنکویسٹ ہوتا ہے جو کہ مڈل انگلش کا ٹائم تھا. تو اس کو ہم ٹائم آف مڈل انگلش بھی بولتے ہیں. تب انگلش لینگویج جو ہے وہ فرینچ انفلوئنس کا بھی اس میں بہت زیادہ اثر تھا. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ انگلش میں فرینچ الفاظ بھی استعمال ہوئے ہیں. انگلش اڈاپٹیڈ مینی ورڈز فرام ڈفرینٹ لینگویجز. تو انگلش کے اندر بہت سارے ورڈز ہیں لائک ہمارے بہت سارے جو اردو کے ورڈز ہیں وہ بھی اس میں انکلیوڈ ہیں بیکاز آف اٹس فلیکسیبلٹی. کیونکہ انگلش لینگویج چونکہ فلیکسیبل ہے تو اس میں دوسری زبانوں کے ورڈز بھی اس میں شامل ہیں. دین اینڈ ناؤ اگر ہم دیکھیں پہلے بھی اس کے اندر بہت زیادہ فلیکسیبلٹی تھی اور ابھی بھی اس کے اندر بہت زیادہ فلیکسیبلٹی ہے. اگر ہم دیکھیں تو ہمارے جو ورڈز ہیں لائک جیل اینڈ جنگل اس طرح کے جو ورڈز ہیں جو اردو لینگویج کے ورڈز ہیں یہاں پہ جو بولی جانے والی جو فرشین اور سنسکرت زبانیں جو انڈو ایشین کنٹریز میں بولی جاتی تھی تو ان میں یہ ورڈز کامن ورڈز تھے اور انگلش لینگویج میں بھی ان ورڈز کو ایسے ہی اڈاپٹ کیا گیا. تو اس لیے اگر ہم دیکھیں تو سیم ورڈز جو ہیں وہ تینوں چاروں کافی زبانوں میں جو بولے جاتے ہیں تو اس وجہ سے اس کو ہم فلیکسیبل لینگویج بولتے ہیں. 1 بلین سے زیادہ لوگ انگلش لینگویج بولتے ہیں پوری دنیا میں جو ہے وہ انگلش لینگویج جو ہے وہ بہت زیادہ جو 1 بلین سے زیادہ ایک ریسرچ کے اکارڈنگ جو ہے وہ لوگ جو ہے وہ انگلش لینگویج جو ہے وہ اس کو استعمال کر رہے ہیں کیونکہ اٹ از این انٹرنیشنل لینگویج ناؤ. تو انٹرنیشنل لینگویج ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ کمیونیکیشن کا جو بیسٹ لینگویج سمجھا جاتا ہے وہ کمیونیکیٹیو وے جو ہے وہ انگلش لینگویج ہی ہے. بیسیکلی انگلش از دا لینگویج آف پیپل آف انگلینڈ. بیسیکلی جو انگلش ہے وہ انگلینڈ کی زبان ہے. انگلش لینگویج کی اگر ہسٹری دیکھیں تو اسٹارٹس وین 3 ٹرائبس آف جرمنی انویڈیڈ دا بریٹینیا. دا نیم آف ٹرائبس ور اینگلو سیکسن اینڈ جیوٹس. تو جو انگلینڈ میں جو انگلش لینگویج ہے وہ اس کی ہسٹری جب سٹارٹ ہوتی ہے تو وہ جرمنی سے ہے جس میں اگر ہم دیکھیں تو اس میں سیکسن اور جیوٹس کے جو ٹرائب ہیں وہ اس زبان کا استعمال کرتے تھے. دے فورس دا پیپل آف بریٹن ٹو فالو دا رولس اینڈ ریگولیشنز آف دیم. تو کیلس واز بریٹن جو لینگویج آف بریٹن ہے واز کیلس. اس وقت جو بریٹانیہ کی جو برٹش لینگویج تھی وہ کیلٹس تھی. They were forced to use the language of Germanic tribes which was English. ان کو فورس کیا گیا کہ وہ جرمنی جو لینگویج ہے انگلش جو اولڈ انگلش تھی اس کو اڈاپٹ کرنے کے لیے. With the passage of time there become very changes in English but the biggest change was the change of shortened words with the help of vowels
and the modern English was introduced. تو ورڈس جب اڈاپٹ ہوتے ہیں تو اس سے ماڈرن انگلش کا جو انٹروڈکشن ہے وہ اسٹارٹ ہوتا ہے، اور اس کا جو ماڈرن ایج ہے وہ اسٹارٹ ہوتی ہے. تو یہ تھی ہماری شارٹ ہسٹری جس کو ہم نے بریفلی دیکھا. باقی نیکسٹ کلاسز میں ہم مزید اس کی ڈیٹیل کو دیکھیں گے. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.